alaikum. Me Shahid Farid Nalum Mount. Kana chuna babu kana Gwadara Raji Muchiya. Da jang tania marang na jang of jang nana naslana nana bakana jang. Babu anono taida the city can nani Gwadar khani unamala sikai. Babu asivar pain and dun yak jamari. Taki nana amo shaidata rook khanir khashmar. Dunya nishani think is in the kaumas. بلوچ راجی مچی یعنی بلوچ قومی اجتماع اس کا ایک جامع مقصد ہے کہ ہمیں زندہ ہونے کا حق دیا جائے ہمیں مختلف طریقوں سے ہمارے بچوں کو مختلف طریقے سے نہ مارا جائے ہمارے بچوں کو غائب کر کے نہ مارا جائے مختلف طریقوں سے ہماری نسل کشی نہ ہو کیونکہ ہماری نسل کشی کیا ہے ظلم ہے اور اس کے خلاف ظلم کے خلاف آواز بلند کرنا یہ ہمارے اوپر اس وقت لازمی ہے جیسے کہ حضرت سیدنا امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ظلم کے خلاف جتنے دیر سے نکلو گے اتنے ہی زیادہ قربانیاں دینے پڑے گی لہٰذا ہم تو صرف ایک آواز بلند کرنے کے لیے جا رہے ہیں کہ ہمیں مارا نہ جائے راجی مچی میں یہی ہم کہیں گے کہ ہمیں مارا نہ جائے ہمارے مختلف طریقوں سے نسل کشی نہیں کی جائے مختلف طریقے سے ہمیں تباہ و برباد نہ کیا جائے یہ ہمارا حق ہے اس حق کو اللہ نے بھی دیا ہے اللہ کے نبی نے بھی دیا ہے اگر نہ تو ہم خاموش تماشائی بنے بیٹھے تو ہم کوفے والے ہو جائیں گے جیسے کہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کربلا میں میرا والد صاحب امام حسین شہید ہو گیا مجھے اتنا صدمہ نہیں ہوا میرا بھائی علی اکبر شہید ہو گئے جوان تھا 18 سال کا مجھے صدمہ اتنا نہیں ہوا چھوٹے علی اصغر شہید ہو گئے اس کے حلق میں وہی تیر پیوست ہوا اتنا صدمہ مجھے نہیں ہوا مگر جتنا صدمہ مجھے کوفہ والوں کی خاموشی سے ہوا جتنا صدمہ مجھے کوفہ والوں کی خاموشی نے دیا آج ہم اگر خاموش رہیں گے آنے والے نسل ہمیں معاف نہیں کریں گے کہ ہماری تباہی میں ہمارے آبا و اجداد نے اس طرح سے لیا کہ وہ خاموش تماشائی بنے بیٹھے اور ہماری نسل کشیاں ہوتی رہی اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اس راجی مچی کو کامیابی و کامرانی و سرفرازی عطا فرمائے السلام علیکم میں سائمہ مریم امیر گل مریض چوکیا شہر سے مائیں کہ 28 جولائی گوادرا بلوچی راجی مچی ہے جلسہ ہے جلسہ جایا میں کوئٹہ جا ڈاکٹر مارن بلوچ سربراہ یا گوادرا رہو یہ ایک میں مسئلہ نے پورے بلوچ قوم مسئلہ ہے شہر تمام بلوچ قوم اسپیشلی مری قوم شہر ریکویسٹ بھی آئے میں سپورٹ کنی میں بیک بے اور میں جلسہ کامیاب کروں مہربانی